أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان کی آمد آمد ہے. میں آپ تمام بہنوں کو استقبال رمضان پروگرام میں خوش آمدید کہتی ہوں. چشم بار ہو کہ مہمان آ گیا، چشم بار ہو کہ مہمان آ گیا، دامن میں الہی تحفہ ذیشان آ گیا. بخشش بھی مغفرت بھی جہنم سے بھی نجات، بخشش بھی مغفرت بھی جہنم سے بھی نجات، دستے طلب بڑھاؤ کہ رمضان آ گیا. پیاری بہنوں، سعادتوں اور عظمتوں، برکتوں اور مغفرتوں کے وہ سعید مجافزہ شب و روز، وہ روح پرور نظارے پھر سے اس کائنات پر جلوہ فگن ہونے والے ہیں، جن کی عظمتوں کا کوئی حساب نہیں، جن کی برکتوں کا کوئی شمار نہیں. یہ خبر یقیناً ہمارے قلب جاں کے لیے باعث رحمت و سکون ہوگی کہ فضیلتوں کا یہ مہینہ رمضان پھر سے ایک بار ہمارے زندگی میں آنے والا ہے. وہی مہینہ جس کی آمد پر سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم جھوم اٹھتے تھے، شعبان کے آخری دنوں میں خود بہ ارشاد فرماتے، لوگو، تم پر ایک عظیم اور مبارک مہینہ اپنی عظمتوں اور برکتوں کا سائبان کھولنے آ رہا ہے. پیاری بہنوں، ہر غلہ اپنا موسم آنے پر خوب پھلتا ہے اور ہر طرف کھیتوں پر چھایا ہوا نظر آتا ہے. رمضان بھی نیکیوں کا موسم بہار ہے. رمضان کا مہینہ بھی پوری فضا کو نیکی اور پرہیزگاری کی روح سے بھر دیتا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آدمی کا ہر عمل خدا کے ہاں کچھ نہ کچھ بڑھتا ہے. ایک نیکی دس گناہ سے 700 گناہ تک پہنچتی ہے. مگر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ روزہ اس سے مستثنا ہے، وہ خاص میرے لیے ہے اور میں خود اس کی جزا دوں گا. پیاری بہنوں، روزہ جنت میں داخلے کا ایک ذریعہ ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم روزے کو لازم پکڑ لو، اس لیے کہ اس کی طرح کوئی چیز نہیں. روزے دار کے لیے جنت میں ایک خصوصی دروازہ ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جنت کا ایک دروازہ جسے ریان کہا جاتا ہے، قیامت کے دن پکارا جائے گا کہ روزہ رکھنے والے کہاں ہیں. چنانچہ جو روزہ رکھنے والا اس میں داخل ہو گیا، اسے کبھی پیاس نہیں لگے گی. سبحان اللہ. عزیز بہنوں، آئیے اسی موضوع پر ایک ہم سپیچ سنتے ہیں جس کا عنوان ہے، آؤ باب الریان چلیں. نحمده نستعینه ونصلی علی رسوله الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید ہے آپ سب بخیر ہوں گی. میری بہنیں، آج دنیا میں جو حالات درپیش ہیں، ہر طرف مایوسی کی فضا چھائی ہوئی ہے، لوگوں میں اضطراب پھیلا ہوا ہے، لوگ بہت افسردہ ہو چکے ہیں. ہمارے جسموں کے ساتھ ہمارے ذہنوں کو بھی دکھ و آلام نے زخمی کر دیا ہے. صحیح کہہ رہی ہوں نا میں؟ تو چلیں
آپ کو ان پریشان کن حالات سے نکال کر ایسی معطر پرسکون رحمت اور نعمت بھری فضا میں اس دروازے کے سفر پر لے چلوں جسے باب الریان کہتے ہیں، جس کے متعلق فرمان نبوی ہے کہ جنت کے دروازوں میں ایک خاص دروازہ ہے جسے باب الریان کہا جاتا ہے۔ اس دروازے سے قیامت کے دن صرف روزہ داروں کا داخلہ ہوگا، ان کے سوا کوئی اس دروازے سے داخل نہیں ہو سکے گا۔ ان سے پکارا جائے گا کہ کدھر ہیں وہ بندے جو اللہ کے لیے روزہ رکھا کرتے تھے، بھوک اور پیاس کی تکلیف برداشت کیا کرتے تھے۔ وہ اس پکار پر چل پڑیں گے، ان کے علاوہ کوئی اور اس دروازے سے داخل نہیں ہو سکے گا۔ جوں ہی آخری روزہ دار اس دروازے سے جنت میں داخل ہوگا، یہ دروازہ بند کر دیا جائے گا۔ اور میری بہنیں، یہ جو دروازہ ہے وہ کہاں کھلے گا، کہاں لے جائے گا؟ اس باغ کی طرف جس کے نیچے نہریں بہ رہی ہوں گی، جس کی دیواریں سونے اور چاندی کی، سیڑھیاں یاقوت اور موتی کی، جس کا غارہ زعفران کا، جس میں نہروں کی کنکریاں موتی کی ہوں گی، جس میں ہیروں کے تخت اور دبیز ریشم کے لباس ہوں گے، بہترین غذا ہوگی، جہاں بندے کو کبھی کوئی بیماری نہ ہوگی، نہ ہی اسے کبھی موت آئے گی، اور بھی بہت سارے انعامات ملیں گے۔ تو میری بہنیں، یہ جو دروازے کا سفر ہے، یہ جلد ہی اس کا آغاز ہونے والا ہے۔ یہ روزوں کا موسم بہت جلد ہم پر سایہ فگن ہونے والا ہے۔ مبارک ہو مسلمان کہ پھر ماہ صیام آیا، خدائی رحمتوں اور برکتوں کا ازدحام آیا۔ خدا کا شکر ہے فصل بہار جاں فضا آئی، خوشاں قسمت کے پھر سے زندگی میں یہ مقام آیا۔ بہت ساری دعاؤں کے ساتھ آغاز کرتی ہوں کہ اللہ ہم کو خیر و عافیت کے ساتھ اس رمضان تک پہنچا دے۔ میری بہنیں، رمضان وہ مبارک مہینہ ہے جس میں قرآن نازل ہوا، اور اس مہینے کی اہمیت اور قدر و منزلت کو یہی ایک وجہ بہت بلندی عطا کرتی ہے، کیونکہ قرآن جو سراپا رحمت و نعمت ہے اور مکمل ضابطۂ حیات۔ یہی نہیں، صرف قرآن ہی نہیں بلکہ اسی مہینے میں ابراہیم علیہ السلام کو صحیفے دیے گئے، موسیٰ اور عیسیٰ علیہ السلام کو تورات اور انجیل عطا کی گئی، اور داؤد علیہ السلام کو زبور عطا کی گئی۔ میری بہنیں، یعنی اللہ کا یہ پسندیدہ مہینہ ہے جس میں وہ نبیوں کو کتابیں دیتا ہے، اور یہ کتابیں ہمارے لیے سب سے بڑی نعمت ہیں۔ یہی وہ مہینہ ہے جس میں حق اور باطل کی پہلی باضابطہ جنگ غزوہ بدر واقع ہوئی، جسے یوم الفرقان بھی کہا جاتا ہے، اور اسی مہینے میں یوم الفتح بھی واقع ہوئی، جس میں ایک قطرہ بہائے بغیر اس شہر کی کنجیاں امت کے حوالے کی گئیں۔ گویا غلبہ اسلام کی ابتدا اور تکمیل اسی مہینے میں ہوئی۔ لہٰذا رمضان جہاد کا مہینہ ہے، نفس سے جہاد، شیطان سے جہاد، اور دشمنان حق سے جہاد۔ میری بہنیں، اس کی اہمیت میں یہ بھی بات شامل ہے کہ اس مہینے میں ایک رات ایسی ہوتی ہے جو ہزار مہینوں کی عبادت سے بہتر ہوتی ہے، جسے شب قدر کہتے ہیں۔ اور اس کی فضیلت کے بارے میں یہ بھی بات آتی ہے کہ اس مہینے میں کیا گیا عمرہ حج کا ثواب پاتا ہے، اور کئی روایت میں آتا ہے اللہ کے رسول کے ساتھ حج کا ثواب اس میں ملتا ہے۔ ہر سال ماہ رمضان میں اللہ تعالیٰ فرشتوں کو یہ حکم دیتے ہیں کہ جنت کی تزئین اور آرائش کی جائے، تاکہ یہ جو میرے بندے ہیں تھک ہار کر، بوجھل ہو کر جب پہنچیں تو اس جنت کو دیکھ کر خوش ہو جائیں۔ یہی وہ میری بہنیں، اس مہینے کی فضیلت میں امام قیم رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ صیام لجام المتقین، حسنۃ المحاربین اور ریادت الابرار والمقربین ہے، یعنی روزہ پرہیزگاروں کی لگام، اللہ کی راہ میں لڑنے والوں کی ڈھال، نیک اور مقرب بندوں کی ریاضت ہے۔ اور اللہ تعالیٰ اس مہینے کے بارے میں، اس عبادت کے بارے میں فرماتے ہیں، ابن آدم کو تمام نیک اعمال کا بدلہ 10 گنا سے 700 گنا تک دیا جائے گا، لیکن سوائے روزے کے بلا شبہ وہ میرے لیے ہے اور میں ہی اس کا بدلہ دوں گا۔ میری بہنیں، اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ یہ اللہ کے نزدیک یہ کتنی بہترین عبادت ہے۔ اور اللہ کے رسول نے اس کے بارے میں فرمایا، میری امت کو 5 انعامات سے سرفراز کیا گیا ہے جو مجھ سے پہلے کسی نبی کی امت کو نہیں دیا گیا۔ نمبر 1،
جب رمضان المبارک کی پہلی رات ہوتی ہے تو اللہ تعالیٰ ان کی طرف متوجہ ہوتا ہے، اور جس کی طرف اللہ تعالیٰ متوجہ ہو گیا اسے کبھی عذاب نہیں ہوگا۔ دوسرا انعام یہ ہے کہ فرشتے دن رات ان کے لیے دعائیں کرتے ہیں، دیکھیے فرشتے ہمارے لیے دعا کرتے ہیں۔ تیسرا انعام یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ جنت کو حکم دیتا ہے کہ میرے روزے دار بندوں کے لیے خوبصورت بن جا، عنقریب وہ دنیا کے جھمیلوں سے تھک ہار کر میرے گھر استراحت کے لیے آئیں گے۔ اور چوتھا انعام ہے یہ ہے کہ روزے دار کے منہ کی مہک اللہ کے یہاں کستوری کی مہک سے بہتر ہے۔ اور پانچواں انعام ہے کہ جب رمضان کی آخری رات آتی ہے تو اللہ تعالیٰ روزے داروں کے تمام گناہ معاف کر دیتے ہیں، مزدوروں کو کام سے فارغ ہونے پر ان کی اجرت دے دی جاتی ہے۔ یعنی رمضان کا پورا مہینہ سراسر رحمت، مغفرت ہی مغفرت اور عذاب جہنم سے آزادی کا مہینہ ہے۔ یہ وہ مہینہ ہے جس میں رحمت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، یہ وہ مہینہ ہے جہاں جب جنت کے تمام دروازوں کو کھول دیا جاتا ہے، کوئی ایک دروازہ بھی بند نہیں ہوتا، اور جہنم کے تمام دروازوں کو بند کر دیا جاتا ہے، شیاطین کو قید کر دیا جاتا ہے، تاکہ اللہ یہ چاہتا ہے کہ میرے بندے پھر بہت کشادہ دلی سے میری طرف پہنچے۔ اللہ تعالیٰ روزے داروں سے گناہوں کی میل کچل کو صاف کرتا ہے، ان کے اخلاق کو سنوارتا ہے، اور ماہ رمضان میں بقیہ مہینوں کی بنسبت نیک اعمال کے اجر میں بے پناہ اضافہ ہوتا ہے۔ اور جو آدمی روزے سے ہوتے ہوئے بھی لغو باتیں اور فضول کام نہ چھوڑے تو اللہ کو اس کے بھوکے پیاسے رہنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ میری بہنیں بہت اپنے روزوں کی حفاظت کریں۔ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے، جب تو روزہ رکھے تو اپنی زبان، کان اور آنکھ بھی روزہ رکھ، آنکھ کا بھی روزہ رکھ، جھوٹ اور محرمات سے پرہیز کر، اپنے پڑوسی کو تکلیف نہ دے، روزہ کے دن وقار و متانت تیرے چہرے پر نمایاں ہو، تیرا روزے کا دن اور بغیر روزے کا یعنی عام دن برابر نہ ہو۔ یہ ایک سوچنے والی بات ہے میری بہنیں، بہت زیادہ سوچنے والی بات ہے کہ ہم روزہ رکھتے ہوئے عام دنوں کے بنسبت ہمارا جو رویہ ہے، جو اتوار ہیں، وہ بالکل الگ ہونا چاہیے۔ اب میری بہنیں یہ اتنی بہترین عبادت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ روزہ تمہارے لیے سفارش کرے گا قیامت کے دن۔ یہ روزہ اور قرآن، یعنی جس نے روزہ رکھا پورے ایمان اور احتساب کے ساتھ، روزہ قیامت کے دن۔ آج ہم دنیا میں کتنے ایسے سفارشیں ڈھونڈتے ہیں نا جو ہمارے کام کروا دے، تو آخرت میں میری بہنیں جب کوئی کسی کا نہیں ہوگا، ماں بھی اپنے بچے کو بھول جائے گی، تو اس وقت یہ روزہ اور قرآن، سوچیں آپ، یہ روزہ کہے گا، اللہ یہ میری وجہ سے تمام حلال کاموں سے بھی رکا رہا، تو اللہ تو اس کو بخش دے، اور پھر اللہ تعالیٰ اس روزے کی سفارش کو قبول کر لے گا۔ یہ وہ چیز ہے میری بہنیں جو اللہ تعالیٰ ہم کو عطا کرنا چاہتا ہے، اور یہ بہت جلد ہم اس سے ملیں گے انشاءاللہ ان روزوں سے۔ تو میں یہ کہنا چاہ رہی تھی کہ الحمدللہ ہم ہر سال رمضان کی تیاری بھی کرتے ہیں، بہترین طریقے سے عبادت کرنے کی کوشش بھی کرتے ہیں، لیکن اس سال کچھ اور۔ دیکھیے حالات کا اگر معائنہ کریں تو ہم یہ سمجھ رہے ہیں کہ اللہ ہم سے ناراض ہے، ہم نے وہ کام نہیں کیا جس کے لیے ہمیں دنیا میں بھیجا گیا تھا، یعنی لوگوں کو اللہ کی طرف بلانا، اور یہ وہ کام ہے جس کے لیے تقویٰ کی صفت بہت زیادہ ضروری ہے۔ یعنی اللہ تعالیٰ جب قرآن کی پہلی جو البقرہ کی آیتیں ہیں کہ متقی لوگ وہ ہیں، ہے نا، ان کو ہدایت ملے گی، یا وہ متقی ہیں جو غیب پر ایمان لاتے ہیں، پھر نماز قائم کرتے ہیں، پھر وہ آخرت پر یقین رکھتے ہیں، ہم نے جو کچھ مال دیا اس میں سے خرچ کرتے ہیں، تو یہ ساری جو چیزیں ہیں یہ روزے کی عبادت سے ہمیں بہترین طریقے سے مل جاتی ہے، اور یہ وہی قوت اور طاقت روزہ ہمیں دیتا ہے جو آگے چل کر ہم اللہ کے بندوں کو اللہ کی طرف بلانے میں کام کریں گے۔ تو میری بہنیں یہ جو اتنی اہمیت اور فضیلت ہے ان روزوں کی، یہ اسی وجہ سے ہے کہ اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں ہم نے تم پر روزے فرض کیے تاکہ تم تقویٰ حاصل کرو، ہے نا۔ تو یہ جو تقویٰ ہے اس کے لیے قرآن میں فرماتے ہیں کہ ہم دراصل عبادت صوم کا مقصد یہ ہے،
میری بہنیں، عبادت صوم یعنی روزے کی عبادت، یہ جو عبادت ہی ہے نا ایک روزہ جو ہم پر فرض کی گئی ہے، جیسے نماز فرض ہے، تو عبادت صوم کا مقصد ہے کہ روزہ رکھنے والے بندگان خدا کے متقی بن جائیں، ان کے اندر اللہ کے حکم کی تعمیل اور برائیوں سے رکنے کے لیے ضبط نفس اور صبر کی قوت ترقی کر جائے۔ دیکھیے یہاں کہا گیا ہے ترقی کر جائے، یعنی روزے کے ذریعے ہم گریڈ بڑھاتے ہیں اپنے نفس کے ضبط کا اور صبر کی قوت کا۔ اس ماہ میں روزے فرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ہم اپنے اندر وہ تقویٰ پیدا کریں جس سے ہمیں اللہ تعالیٰ کی کتاب اور ہدایت کا حق ادا کرنے کی قوت اور استعداد پیدا ہو، حاصل ہو، اور بندگان خدا کے ساتھ حسن سلوک کا برتاؤ کرتے ہوئے ایک پرسکون معاشرے کی تعمیر کر سکیں۔ یہی وہ تقویٰ ہے جو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے آغاز میں فرما دیا تھا، اور روزوں کی تمام عبادات ان فرمان کی تعمیل کرتی ہے۔ ہم دیکھیں روزوں کی نیت کرتے ہیں، پورا دن حلال چیزوں کو بھی اپنے اوپر حرام کر لیتے ہیں، ہم وضو کرتے ہوئے بھی اس بات کا دھیان رکھتے ہیں کہ کہیں پانی کا ایک قطرہ بھی ہمارے حلق کے نیچے نہ چلا جائے۔ اس وقت ہمیں کون دیکھ رہا ہوتا ہے میری بہنیں؟ کوئی نہیں سوائے اللہ کے۔ تو یہ غیب پر ایمان ہے، ہے نا، یہ مومن کا غیب پر ایمان ہے۔ تو اس روزے کی نیت صحیح، خالص اور سچی کر لیں اس رمضان میں کہ میں صرف اس کو عبادت کی نیت سے نہیں کروں گی اللہ تعالیٰ، بلکہ ان روزوں کے ذریعے تو جو چاہتا ہے مجھ میں تغیر، جو تو مطلوب ہے، جو تجھے جو ایمان اور تقویٰ، اس سے میں سرفراز ہو جاؤں ان روزوں کے ذریعے، یعنی میری شخصیت پر ان روزوں کے آثار ظاہر ہو، اور آنے والے 11 مہینوں میں ان کو اور ترقی دیتے رہوں، نہ کہ ان کو سلا دوں۔ پھر دیکھیے یہ مہینہ قرآن کا ہے، تو قرآن سے تعلق مضبوط کرنا ہوگا، زیادہ سے زیادہ تلاوت اور اس پر غور و فکر اس کی مجلسوں میں شامل ہو کر۔ پھر دیکھیے اگلی عبادت ہوتی ہے بدنی عبادت، جو ہم نماز کے ذریعے سے اللہ کے آگے اپنی بندگی ظاہر کرتے ہیں۔ تو پھر یہ جو نمازیں ہیں ہماری، عام دنوں سے بہت بہترین خشوع و خضوع اور پوری طہارت کے ساتھ، پورے دل جوئی کے ساتھ۔ اب اسی میں بہترین ایک موقع ہمیں ملتا ہے، رمضان میں ہم اپنی انفرادی عبادت تو کرتے ہی ہیں، اور انفرادی عبادتوں میں ہی منہمک رہتے ہیں اور حقوق العباد پر زیادہ توجہ نہیں دیتے، جبکہ روزہ رکھنے کے بعد یہ ضروری ہے کہ آپ کسی دوسرے انسان کی جان، مال، حقوق اور عزت پر ہاتھ نہ ڈالیں۔ اس کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یوں بیان فرمایا کہ روزہ گناہوں سے بچنے کے لیے ایک ڈھال ہے، روزہ دار نہ بد کلامی کرے، نہ چیخے چلائے، کوئی اس سے لڑے تو کہے میں روزے سے ہوں۔ صرف کھانا پینا چھوڑنا نہیں، بلکہ ہاتھ پاؤں، زبان، کان، آنکھ، دل، تمام اعضاء کا روزہ ہے، اور ہم ان تمام اعضاء کو کی حفاظت کریں کہ وہ ایسے کوئی کام نہ کریں جو اللہ تعالیٰ کو ناپسند ہو۔ اب دیکھیے میری بہنیں، اسی مہینے میں فرض نمازوں کے علاوہ قیام اللیل جیسی عبادت کی سعادت ہمیں نصیب ہوتی ہے، اور یہ صرف رمضان میں ہی ہمیں نصیب ہوتی ہے۔ اس قیام اللیل میں بندہ مومن دن بھر اپنے آپ کو روزے سے بچاتے ہوئے، روزے میں اپنے آپ کو تمام لغویات سے بچاتے ہوئے جب روزہ کھول چکا ہوتا ہے، تو رات میں وہ اپنی تمام طاقتوں کو یکجا کر کے اس قیام اللیل کی عبادت کے لیے کھڑا ہو جاتا ہے۔ دراصل میری بہنیں، تراویح ہی قیام اللیل ہے، جو شب کے شروع کے حصے میں پڑھی جاتی ہے، جس میں بندہ مومن پورے مہینے میں قرآن سے گزر جاتا ہے، اس کو سمجھ لیتا ہے، اس کی رحمت پا لیتا ہے، اس پر غور و فکر کرتا ہے، اور رات کی نصف یا تیاہی حصے میں پھر کیا کرتا ہے، تہجد کا اہتمام کرتا ہے، جس وقت اللہ اپنے دیکھنے والے آسمان پر موجود ہوتا ہے اور وہ کہتا ہے کوئی ہے مانگنے والا جسے میں عطا کروں۔ یہی وہ وقت ہوتا ہے میری بہنیں جب اللہ سے ہم مانگیں، اور اس وقت کی حلاوت کو سے ہم اپنے آپ کو محروم نہ کریں میری بہنیں، کیونکہ یہ اللہ تعالیٰ کہتا ہے کون ہے جو ایسی ذات کو قرض دے۔ میری بہنیں، صرف دل ہلا دینے والی، رلا دینے والی یہ حدیث ہے کہ کون ہے جو ایسی ذات کو قرض دے جو نہ فقیر ہے نہ ظالم ہے، اور اللہ تعالیٰ صبح تک یہی کہتے رہتے ہیں۔ تو میری بہنیں، ان اوقات کا بھرپور فائدہ اٹھائیں۔ ہم سحری کے لیے تو اٹھتے ہی ہیں، تو تھوڑا کچھ اور دیر پہلے اٹھ جائیں، 15-20 منٹ پہلے، اور تہجد کا اہتمام کریں۔ تہجد گزار لوگوں کے لیے ایک اور نعمت ہے کہ جب قیامت کے دن حساب کتاب ہوگا،
تو ان تہجد گزار لوگوں کی ایک الگ قطار بنائی جائے گی اور ان کو سب سے پہلے ان کا حساب لے کر ان کو برخاست کر دیا جائے گا، ان سے وہ بوجھ اتار دیا جائے گا میری بہنیں، کیونکہ یہ جو تہجد کی نماز ہے یہ نفس پر بہت، نفس کو مارنے والی نماز ہے، یعنی اپنی نیند کو توڑ کر اٹھنا۔ اور کہیں میں نے یہ پڑھا تھا کہ تہجد میں صرف اپنی حاجات کو بیان کرنے کے لیے نہ اٹھیں، اس نیت سے نہ اٹھیں۔ دیکھیے اللہ کے رسول جب راتوں میں قیام کرتے تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیا کہتی انہیں، اللہ کے رسول آپ تو معصوم ہیں، آپ کو تو اللہ تعالیٰ نے جنت کی بشارت دی ہے، پھر کیوں اتنی دیر آپ قیام کرتے ہیں؟ اللہ کے رسول نے فرمایا، اے عائشہ کیا میں اپنے رب کا شکر نہ ادا کروں؟ تو میری بہنیں اس رمضان میں اس نیت سے تہجد کا اہتمام کریں کہ میں اپنے رب کی نعمتوں کا شکر ادا کروں گی۔ مانگنا تو اللہ کو پسند ہے میری بہنیں، لیکن اس کی نعمت کا شکر ادا کرنا بھی بہت ضروری ہے۔ اس سے ہوگا کیا کہ ہماری نعمتوں میں اور اضافہ ہوگا، اللہ اپنی رحمتیں اور برسائے گا، کیونکہ شکر بھی ایک طرح سے عبادت ہے۔ تو میری بہنیں ضرور ان تہجد کی نماز کا اہتمام کریں۔ اور اللہ تعالیٰ سورہ زاریات میں فرماتا ہے کہ متقین وہ ہے جو سحر کے وقت استغفار کرتے ہیں، تو یہ وہ وقت ہے جب استغفار کو لازم کریں اپنے اوپر، چاہے ہمارے پاس زیادہ وقت نہ ہو، ہم سحری بناتے بناتے ہی استغفار کی کثرت کریں۔ اور میری بہنیں استغفار صرف یہ نہیں ہوتا کہ ہم زبان سے استغفر اللہ کہیں یا کوئی اور کلمات کہیں، بلکہ حدیث میں آتا ہے کہ جب ہم استغفار کریں تو اپنی ان تمام گناہوں کو یاد کریں، اور ان گناہوں کو یاد کر کے ہمارے رونگٹے کھڑے ہو جائیں، ہمارے آنکھوں سے آنسو رواں ہو جائے۔ اور یہی ہمارے توبہ قبول ہونے کی شرط بھی ہے کہ جب بندہ استغفار کرتا ہے، اپنے گناہوں کا اعتراف کرتا ہے، تو اس کے بدن اور اس کے چہرے پر اس شرمندگی کے آثار نظر آتے ہیں، اس اعتراف کے آثار نظر آتے ہیں، اور پھر وہ نادم ہو کر آنکھوں سے آنسو رواں ہو جاتے ہیں اور اللہ تعالیٰ اس کو معاف کر دیتا ہے۔ تو میری بہنیں یہ وہ وقت ہے جب مسلمان تمام تر جگہ سے ستائے جا رہے ہیں، مظالم توڑے جا رہے ہیں، اور میری بہنیں کہیں پر یہ کہیں اس معاملے میں ہمارا بھی بہت بڑا رول ہے کہ ہم نے اپنا وہ حق ادا نہ کیا جو ہم ادا جس کے لیے ہم دنیا میں بھیجے گئے تھے۔ اور میری بہنیں یہ وہ رات ہے، یہ وہ راتیں ہیں رمضان کی جس میں اللہ تعالیٰ خود فرما رہے ہیں کہ کون ہے جو مجھ سے مانگے، تو ضرور ضرور کثرت سے خلوص دل کے ساتھ اپنی تمام گناہوں کی توبہ کریں، ایسی توبہ جس کا مطلب ہم پر ظاہر ہو جائے کہ دوبارہ اس گناہ کی طرف ہم نہ لوٹیں، ایسی توبہ۔ یہی میں نے پہلے کہا نا میری بہنیں کہ اس رمضان کو کچھ اسپیشل بہت اچھے طریقے سے، جو پہلے کیا اس سے بھی بہتر بہترین طور سے ہم اس کو گزارنے کی کوشش کریں گے۔ پھر اپنی زبان کو ذکر و اذکار سے لبریز رکھیں، ذکر و دعا کا خاص اہتمام کریں۔ ذکر کیا ہے میری بہنیں؟ ہر وہ کام جو اللہ تعالیٰ کو محبوب ہے ذکر ہے، خواہ دل سے ہو یا زبان سے ہو۔ اس کو کبھی اپنی زبان سے جیسے الحمدللہ، سبحان اللہ، اللہ اکبر، سبحان اللہ وبحمدہ، اور بہت سارے اللہ کے کلمات ہیں جس سے اپنی زبان کو تر رکھیں، لغویات اور بے فضول کی باتیں اور غیبت اور برائی سے اپنی زبان کو دور رکھیں۔ اور خاص کر افطار کے وقت کی دعا دیکھیے، کسی حال میں اس کو مس نہ کریں۔ اکثر ایسا ہوتا ہے نا کہ ہم ہر سال نیت کرتے ہیں لیکن حالات ایسے ہو جاتے ہیں، دیکھیے جب کرنے کا وقت آتا ہے تب ہم بھول جاتے ہیں، تب ہم پھر سے وہی کاموں میں مصروف ہو جاتے ہیں۔ تو بہت زیادہ ضروری ہے کہ اس سال افطار کی دعا سے پہلے ہی اپنے تمام کاموں کو نمٹا دیں، اور خالص ایک دم اکیلے، ایک دم تنہا ہو کر اپنے آپ میں۔ میں یہ نہیں کہہ رہی ہوں کہ سب کے ساتھ افطار نہ کریں، میں کہہ رہی ہوں کہ ایک دم دنیا سے کٹ کر اپنے رب کے ہو جائیں افطار کے وقت، اور خوب گڑ گڑا کر دعا مانگے۔ اللہ تعالیٰ افطار کے وقت کی دعا کو رد کرتا ہی نہیں میری بہنیں، تو کیوں نہ ہم اس وقت کا بھرپور فائدہ اٹھائیں۔ اللہ سے ضرور دعا کریں کہ میرا غفلت میں ڈوبا دل بدل دے، ہوا و حرص والا دل بدل دے، آمین یا رب العالمین۔ ماشاءاللہ سامعین، ایک بہت ہی اچھی سپیچ کے بعد آپ سب کی توجہ چاہوں گی کہ انشاءاللہ اس سال جی آئی ایچ حلقے خواتین آن لائن دورے قرآن کورس منعقد کیا جا رہا ہے۔ سبحان اللہ، اللہ کا فضل و کرم ہے کہ اس بار گھر بیٹھے ہی ہم قرآن کے ایمان پرور ذکر سے گزریں گے اور اپنی روح کو سیراب کریں گے۔
دورہ تفسیر انشاءاللہ 22 اپریل سے شروع ہوگا، یعنی 22 اپریل ڈے 1 ہوگا۔ اس کی ٹائمنگ صبح 10 بجے سے 12 بجے تک ہوں گے اور یہ ہر روز ہوگا۔ یہ کورس 30 دن تک چلے گا اور ہر دن ایک پارے کی تفسیر انشاءاللہ مکمل ہوگی۔ اس کی ڈیٹیلز آپ کو اسی ویڈیو کے ڈسکرپشن میں مینشن کی گئی ہے، آپ سب ضرور اسے دیکھ لینا۔ اگلی اسپیچ کی طرف بڑھنے سے پہلے آئیے سماعت فرماتے ہیں ایک خوبصورت ترانہ اور اپنے دلوں کو نرم کرتے ہیں، جس کا عنوان ہے مجھے یا رب تو اپنے ذکر میں رتب اللساں کر دے۔ مجھے یا رب تو اپنے ذکر میں رتب اللساں کر دے، مجھے یا رب تو اپنے ذکر میں رتب اللساں کر دے، میں تپتی دھوپ میں ہوں مجھ کو زیر سایہ کر دے، مجھے یا رب تو اپنے ذکر میں رتب اللساں کر دے۔ شفاوت سے میرا دل ہو گیا مانند پتھر کے، شفاوت سے میرا دل ہو گیا مانند پتھر کے، تو اس پتھر سے یارب عشق کا دریا روا کر دے، مجھے یا رب تو اپنے ذکر میں رتب اللساں کر دے، میرے ظاہر کو جیسے حسن سنت سے نوازا ہے، رتب اللساں کر دے، تیری ہی ذات میری زیست کا مقصود بن جائے، تیری ہی ذات میری زیست کا مقصود بن جائے، خیالی غیر کو احساس پر کو ہجرا کر دے، مجھے یا رب تو اپنے ذکر میں رتب اللساں کر دے، فقط ایک ساتھ باقی کو نگاہوں کا بنا مرکز، فقط ایک ساتھ باقی کو نگاہوں کا بنا مرکز، اثر اس کے علاوہ بند ساری کھڑکیاں کر دے، مجھے یا رب تو اپنے ذکر میں رتب عزیز بہنوں، بے شک رمضان اور قرآن کے درمیان بہت ہی گہرا تعلق ہے۔ رمضان قرآن کا مہینہ ہے، قرآن مجید اللہ کا کلام ہے جسے اللہ تعالیٰ نے انسانوں کی ہدایت کے لیے اتارا ہے، اور اس کے نزول کے لیے رمضان کی بابرکت رات کا انتخاب کیا۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے اِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةٍ مُبَارَكَةٍ إِنَّا كُنَّا مُنذِرِينَ، بے شک ہم نے اس کو ایک مبارک رات میں اتارا کیونکہ ہم ہی خبردار کرنے والے تھے۔
یعنی اللہ تعالیٰ نے اسے اپنے ذمے لیا کہ وہ ہم لوگوں کو دنیا میں صرف کھانے پینے اور سونے جاگنے کے لیے نہیں چھوڑ دے، بلکہ ہمیں کیا کرنا چاہیے اس کی مکمل رہنمائی کے لیے کتاب اتاری ہے۔ عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رمضان میں ہر رات جبریل علیہ السلام آپ سے ملاقات کرتے تھے اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم انہیں رمضان گزرنے تک قرآن سناتے۔ اس روایت سے اس بات پر دلیل ملتی ہے کہ رمضان میں قرآن میں مشغول رہنا کتنی اہمیت رکھتا ہے۔ رمضان میں سب سے زیادہ خیر والا کام یہ ہے کہ ہم اپنے آپ کو قرآن میں مشغول رکھیں۔ اسی لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ روزہ اور قرآن قیامت والے دن بندے کے حق میں سفارش کریں گے۔ روزہ کہے گا، اے رب، میں نے اسے دن کے وقت کھانے سے اور شہوات سے روکے رکھا، تو میری سفارش اس کے حق میں قبول کر لے۔ اور قرآن کہے گا، میں نے اسے رات کو سونے سے روکے رکھا، تو میری سفارش اس کے حق میں قبول کر لے۔ تو ان دونوں کی سفارشیں قبول کر لی جائیں گی۔ ان احادیث سے رمضان میں قرآن کی تلاوت، حفظ اور تدبر کرنے کی اہمیت کا پتہ چلتا ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں، کتاب انزلناہ الیک مبارک لیتدبروا آیاتہ ولیتذکر اولو الالباب۔ یہ بابرکت کتاب ہے جسے ہم نے آپ کی طرف نازل کیا تاکہ لوگ اس کی آیات پر غور و فکر کریں اور عقل مند نصیحت حاصل کریں۔ تو پتہ یہ چلا کہ تعلیم قرآن، انفرادی تدبر قرآن کے علاوہ سب کے ساتھ مل بیٹھ کر قرآن مجید کی درس و تدریس بہت سی رحمتوں اور برکتوں کا سبب بنتی ہے۔ آئیے اسی سلسلے میں ہماری اگلی سپیچ پیش خدمت ہے، قرآن اور رمضان۔ نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد۔ میری عزیز بہنوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتے ہیں، اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ، کہ بے شک اس ذکر کو ہم نے نازل کیا ہے اور ہم خود ہی اس کی حفاظت کرنے والے ہیں۔ میری عزیز بہنوں، ذکر کے معنی ہیں قرآن مجید۔ یہ ایک یاد دہانی ہے۔ دنیا کی تمام کتابوں میں شکوک و شبہات پائے جا سکتے ہیں، لیکن قرآن مجید ایک واحد کتاب ہے جس کی حفاظت کی ذمہ داری اللہ تعالیٰ خود اپنے ذمے لیتا ہے، تا قیامت کوئی اس میں رد و بدل نہیں کر سکتا۔ اور اس کا سب سے بڑا ثبوت بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اسے لوگوں کے دلوں میں محفوظ کر دیا ہے۔ چنانچہ ہم دیکھتے ہیں کہ 12-12, 15-15 سال کے بچے حافظ قرآن ہیں۔ دنیا کے کسی ملک میں آپ چلے جائیے، کوئی ملک ایسا نہیں ہے جہاں پر اسے پڑھنے والے، اسے حفظ کرنے والے لوگ موجود نہ ہوں۔ میری عزیز بہنوں، قرآن مجید میں ایسا لطف ہے، ایسا سرور ہے کہ جب انسان اس کی تلاوت کرتا ہے تو اس پر ایک وجد سا طاری ہونے لگتا ہے، اس کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں اور اکثر آنکھوں سے آنسو جاری ہو جاتے ہیں۔ یہ سامنے والے کو عاجز کر دیتا ہے کیونکہ یہ ایک معجزہ ہے۔ مشرکین مکہ بھی جب قرآن کی تلاوت کی آواز ان کے کانوں میں پہنچتی تھی، جب وہ سنتے تھے تو وہ کانپ جایا کرتے تھے۔ ایک مرتبہ کی بات آپ کو بتاتے ہوئے چلوں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مسجد حرم میں تشریف لے گئے اور وہاں پر دیکھا کہ قریش کا بہت بڑا مجمع ہے اور اس میں بڑے بڑے سردار بھی موجود ہیں، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بلند آواز میں سورہ نجم کی تلاوت شروع کر دی۔ اور جب آپ سورہ نجم کے آخر میں ان دہلا دینے والی آیات پر پہنچے کہ ھذا نذیر من نذر الاولی عزیفت العادفہ لیس لہا من دون اللہ کاشفہ، کہ ایک تنبیہ ہے پہلے سے آئی ہوئی تنبیہات میں سے، آنے والی گھڑی قریب آ لگی ہے، اللہ کے سوا کوئی اس کو ٹالنے والا نہیں ہے، افمن ھذا الحدیث تعجبون و تضحکون ولا تبکون، پھر کیا یہی وہ باتیں ہیں جن پر تم تعجب کرتے ہو، ہنستے ہو اور روتے نہیں ہو، وہ انتم سامدون اور گا بجا کر انہیں ٹالتے ہو، فاسجدوا للہ واعبدوا، پس جھک جاؤ اللہ کے آگے اور بندگی کرو۔ اور یہ کہہ کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سجدے میں گر گئے، سجدہ کرنے لگے، کیونکہ یہ آیات سجدے کی ہے۔ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ساتھ سارے مشرکین کا مجموعہ جو اس وقت موجود تھا، سب کے سب سجدے میں گر گئے۔ وہ قرآن
قرآن انہیں ہوش نہ رہا, وہ قرآن کو سننے میں اتنے منہمک ہو گئے, اتنے کھو گئے تھے کہ وہ بھول گئے کہ ہم رسول اللہ کے کٹر دشمن ہیں, اور سب کے سب سجدے میں گر گئے. میری بہنوں, اس قرآن نے سب کو عاجز کر دیا. واقعی میں یہ ایک معجزہ ہے, عاجز کر دینے والا, سبحان اللہ. ویسے تو دنیا میں بہت سارے انبیاء آئے اور ان کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے بہت سے معجزات عطا کیے گئے, جیسے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو دیکھیے کہ ان کے دو معجزے تو بڑے مشہور ہیں, ایک ید بیضہ اور ایک عصا. ید بیضہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ہاتھ تھا کہ آپ جب بغل سے یا جیب سے نکالتے تو وہ چمکنے لگتا تھا, بہت ہی شائن کرتا تھا. اور عصا آپ کی وہ لاٹھی تھی کہ جب آپ زمین پہ رکھتے تو وہ خوفناک ازدہی کی شکل اختیار کر لیتا تھا. لیکن کمال کی بات تو یہ ہے میری بہنوں, غور طلب بات یہ ہے کہ وہ معجزات حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ مخصوص تھے اور انہی کے ساتھ ختم ہو گئے. اسی طرح سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی بہت سے معجزات اللہ تعالیٰ نے عطا فرمائے, کہ چاند آپ کی انگلی کے اشارے سے دو ٹکڑے ہو گیا. تھوڑی سی چیز ہوتی کھانے پینے کی, لیکن بہت سارے لوگ اسے پیٹ بھر کے کھا لیتے تھے. ایک پیالہ دودھ ہوتا, لیکن بہت سارے لوگ شکم سہر ہو جاتے تھے. لیکن وہ معجزات بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مخصوص تھے اور آپ ہی کے ساتھ ختم ہو گئے. لیکن ایک معجزہ ایسا ہے جو رہتی دنیا تک قائم رہنے والا ہے, اور وہ ہے قرآن مجید. یہ ایک چیلنج ہے رہتی دنیا تک کے, جیسے کہ وہ ایک چیلنج تھا حضرت موسیٰ علیہ السلام کا عصا. جب اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو عصا عطا فرمایا تو یہ نشانیاں عطا فرمائی تو کہا کہ اے موسیٰ, تم ان نشانیوں کو لے کر فرعون کے دربار میں جاؤ اور انہیں اسلام کی دعوت دو. جب موسیٰ علیہ السلام فرعون کے پاس پہنچے تو فرعون کا کیا رد عمل تھا؟ فرعون کا رد عمل یہ تھا کہ فرعون نے کہا کہ موسیٰ, تم تو جادوگر ہو, تم جادوگر معلوم ہوتے ہو اور جادو کے زور سے یہ سب کر رہے ہو, میں تمہارا مقابلہ کرواؤں گا. اور اس نے پورے ملک سے ماہر ماہر بڑے بڑے جادوگروں کو بلایا اور موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ مقابلہ کروایا. یہاں غور طلب بات یہ ہے میری بہنوں کہ لوگ مقابلہ کروایا, مقابلہ بھی ہوا, خوب ہوا, لیکن جیت کس کی ہوئی؟ جیت حق کی ہوئی. یہاں پر غور طلب بات یہ ہے کہ لوگ مقابلے کے لیے تیار ہو گئے, لیکن جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس قرآن مجید کو لے کر اپنی قوم کے پاس آئے اور ان کے سامنے اسے پیش کیا تو شروع شروع میں ان کا بھی رد عمل یہی تھا. انہوں نے کہا کہ ارے, یہ تو کسی انسان کا لکھا ہوا ہے, کوئی جن ہے جو آپ کو سکھا پڑھا کے جاتا ہے, یہ کس سے کہانی آپ نے ادھر ادھر سے سن کر آتے ہو اور ہمیں بیان کرتے ہو؟ تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ٹھیک ہے, اگر یہ کسی انسان کا لکھا ہوا ہے تو آ جاؤ, ہو جاؤ مقابلے کے لیے تیار, اس جیسا, اس قرآن جیسا کوئی کلام بنا کر لے آؤ. لیکن میری بہنوں, وہ اس کے مد مقابل کوئی کلام نہ پیش کر سکے. تب ان سے کہا گیا کہ ٹھیک ہے, پورا کلام نہ صحیح, 10 صورتیں ہی اس کے لیے اس کی جیسی بنا لاؤ. لیکن اس کا بھی جواب ان کی طرف سے نہیں آیا. تب انہیں لاسٹ وارننگ دے دی گئی کہ کل فاتو بصورت مثلہی وادعوا من استطعتم من دون اللہ ان کنتم صادقین, کہ اے محمد, کہہ دو کہ اگر تم اپنے اس الزام میں سچے ہو کہ کوئی جین کوئی انسان آ کر پڑھا کر جاتا ہے تو تم بھی اس جیسی ایک صورت تصنیف کر لو, گھڑ لو, بنا لو, بتاؤ لا کے, اور ایک خدا کو چھوڑ کر جس کو چاہے بلا سکتے ہو بلا لو. لیکن اس کا جواب کیا آیا میری بہنوں؟ اس کا جواب یہ آیا کہ ما ھذا کلام البشر. میں آپ کو بتاتے چلوں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جو معجزہ دیا گیا تھا قرآن مجید, اس زمانے میں شاعری بہت عروج پہ تھی, مطلب بہت بڑے بڑے چوٹی کے شاعر ہوا کرتے تھے, فصاحت اور بلاغت بہت عام تھی, اور یہ سمجھ لیجئے کہ ہر چلتا پھرتا انسان شاعر تھا. اور ان شعرا میں سے جس کا چوٹی کا کلام ہوتا تھا, جس کا بہت بہترین کلام ہوتا تھا, اس کلام کو جو ہے خانہ کعبہ کی دیوار پہ چسپا کر دیا جاتا تھا, اور وہ اس وقت تک خانہ کعبہ کی دیوار پہ موجود رہتا تھا جب تک اس سے بہتر کلام جو ہے کوئی نہ بنا لے. جب اس سے بہتر کوئی کلام بنا لیتا تو پھر اس کو اتار کر اسے لگا دیا جاتا. اب یہ ہوا کہ کسی نے انا آتینا کل کوثر, سورہ کوثر جو ہے, خانہ کعبہ کی دیوار پہ لکھ کر لگا دی. اب شعرا آتے گئے اور اس کو دیکھتے گئے, غور و خوض کرتے رہے, اس جیسی کوئی چیز بنا لے, کوئی جملہ بنا لے, کوئی آیت بنا لے, لیکن میری بہنوں وہ بنا نہ پائے. بنا پائے تو کون سا جملہ بنا پائے؟ ما ھذا کلام البشر, کہ کسی انسان کا لکھا ہوا نہیں ہے. سبحان اللہ. میری عزیز بہنوں, اگر ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی اور قرآن کو سامنے رکھے تو دنیا کے ہر شخص کو یہ بات ماننی پڑے گی, خواہ وہ مسلمان ہو یا غیر مسلمان. اور صحیح بات تو یہ ہے کہ جو لوگ شعور رکھتے ہیں وہ اس بات کو مانتے بھی ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس قرآن کے ذریعے تاریخ انسانی کا ایک بہت عظیم انقلاب برپا کیا.
آپ کو پتہ ہوگا کہ کچھ عرصے پہلے جو ہے ایک کتاب شائع ہوئی تھی دی ہنڈریڈ, اس کے مصنف ہیں ڈاکٹر مائیکل ہارٹ. انہوں نے جو ہے پوری دنیا میں سے 100 شخصیتوں کا انتخاب کیا, یعنی پوری ورلڈ کی 100 عظیم شخصیتیں, پھر ان کی درجہ بندی کی, یعنی ان کو نمبر دیے کہ 100, پھر 99, پھر 98, یعنی پہلے عظیم, پھر اس سے عظیم, پھر اس سے بہتر, پھر اس سے بہتر بہتر بہتر, اور وہ نمبر 1 پر لائے میرے اور آپ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو. اور انہوں نے کہا کہ مجھے اس کی وضاحت کرنی ہوگی کہ مجھے اس کی وضاحت کرنی ہوگی کیونکہ نمبر 1 پہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ کر لوگ حیران ہوں گے, کیونکہ لکھنے والا یعنی میں خود عیسائی ہوں. یعنی وہ چاہتے تو حضرت عیسیٰ کو بھی نمبر 1 پہ رکھ سکتے تھے, لیکن محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو رکھا, تو مجھے اس کی وضاحت کرنی ہوگی. اور انہوں نے اس کی وضاحت کرتے ہوئے بتایا کہ لوگوں نے اپنی زندگی کے 2 خانے بنا لیے ہیں. ایک خانے کو وہ کہتے ہیں یہ دنیاوی خانہ ہے, اور دوسرے خانے کو وہ کہتے ہیں کہ مذہبی خانہ ہے. جو لوگ مذہب کے پیچھے چل پڑے انہیں دنیا سے کوئی سروکار نہیں تھا, صرف مذہب ہی کے پیچھے چل پڑے. اور جو لوگ دنیا کے پیچھے چل پڑے, جیسے سکندر اعظم, ہٹلر, بہت ساری فتوحات, بڑی بڑی فتوحات حاصل کی, لیکن ان سے انہیں مذہب سے کوئی تعلق نہیں تھا. لیکن صرف اور صرف ایک شخصیت ایسی ہے جو دونوں میدانوں میں بیک وقت انتہائی کامیاب انسان ہے, اور وہ ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم. آپ نے دونوں میدانوں میں ایک نئی تہذیب, ایک نیا تمدن, ایک نئی نظام زندگی اور ایک نئی حکومت قائم کی, یعنی زندگی کے ہر اعتبار سے انقلاب برپا کیا. یہ ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ کارنامہ جسے غیر مسلم بھی تسلیم کرتے ہیں. یہاں پر یہ بات کہنے کی وجہ یہ ہے میری بہنوں کہ اس عظیم انقلاب کے لیے حضور کا اعلی انقلاب کا ہتھیار جو ہے وہ قرآن تھا. اسی قرآن کے ذریعے لوگوں کے ذہن بدلے, سوچ بدلی, عقائد بدلے. پہلے لوگ زندگی کو عزیز سمجھتے تھے, اب موت انہیں سب سے بڑھ کر پیاری لگنے لگی. حقیقت یہ ہے کہ انقلاب قرآن کے ذریعے ہوا, اسی کے ذریعے آپ نے لوگوں کا تزکیہ کیا اور قرآن کو لوگوں کے دلوں میں اتارا, کیونکہ جب یہ قرآن کسی کے اندر اتر جاتا ہے تو اس کے اندر انقلاب آ جاتا ہے. میری عزیز بہنوں, یہاں پر میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک ہلکی سی جھلک آپ کے سامنے بتانا چاہوں گی, پیش کرنا چاہوں گی کہ اسلام لانے سے پہلے آپ کیسے تھے اور اسلام لانے کے بعد آپ میں کیا تغیر آیا. میری عزیز بہنوں, یہ وہی عمر ہے کہ جب انہیں پتہ چلتا ہے کہ کوئی مسلمان ہو گیا ہے تو اس کے پیچھے ہاتھ دھو کر پڑ جاتے, اسے ستاتے, اسے پریشان کرتے, تکلیف دینے میں کوئی کسر نہیں اٹھا کے رکھتے تھے. ان کی ایک لونڈی تھی, جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پتہ چلا کہ اس نے اسلام قبول کر لیا ہے تو اسے اتنا مارتے کہ مارتے مارتے تھک جاتے, اور بیچاری تڑپتی رہتی لیکن اپنے اسلام پر, اپنے ایمان پر قائم رہتی. اور جب مارتے مارتے تھک جاتے تو رک جاتے اور کہتے, میں دیکھو میں تجھے رحم کھا کے نہیں چھوڑ رہا ہوں بلکہ اس لیے چھوڑ رہا ہوں کہ میں تھک گیا. لیکن میری عزیز بہنوں, یہی عمر ہے کہ جب اسلام قبول کرتے ہیں تو ان میں کیسے تبدیلی آتی ہے, کیسے تغیر آتا ہے. آپ دیکھیے کہ جب یہ اسلام قبول کرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ انہیں اتنا عروج عطا فرماتا ہے کہ وہ وقت کے امیر المومنین بن جاتے ہیں, خلیفہ وقت امیر المومنین ہیں. راتوں کو گشت کر رہے ہیں, گلیوں گلیوں, سڑکوں سڑکوں گھوم گھوم کر دیکھ رہے ہیں کہ کوئی پریشان حال تو نہیں ہے, کوئی مصیبت زدہ تو نہیں ہے. دن میں حکومت کے انتظامات سنبھال رہے ہیں اور راتوں میں اپنی رعایا کی خبر گیری کے لیے گشت کر رہے ہیں مدینہ کی گلیوں میں. ایک دفعہ اسی طرح گشت کرتے کرتے آپ 3 میل دور نکل جاتے ہیں, اور آپ جب 3 میل دور چلے جاتے ہیں تو آپ دیکھتے ہیں کہ ایک جھوپڑا ہے, ایک چھوٹا سا گھر ہے جس میں بچوں کے بلک بلک کے رونے کی آوازیں آ رہی ہیں. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس گھر کے پاس جاتے ہیں تو کیا دیکھتے ہیں کہ چولہے پر ہانڈی چڑھی ہوئی ہے اور بچے بلک بلک کے رو رہی ہیں. اب ان کی ماں ان کے پاس بیٹھی ہوئی ہے تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ اے خاتون, تم ان بچوں کو چپ کیوں نہیں کرواتے, یہ کیوں رو رہے ہیں؟ تو وہ خاتون کہتی ہے کہ میرے بچے بھوکے ہیں اور مجھے ان کو کھلانے کے لیے میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے, میں نے خالی ہانڈی چولہے پہ چڑھا دی ہے تاکہ یہ بہل جائے کہ کچھ پک رہا ہے اور اسی آس میں یہ سو جائے. میری عزیز بہنوں, یہ سن کر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں. آپ واپس 3 میل دور جاتے ہیں, اپنے پاس جو بھی سامان اویلیبل ہوتا ہے, ایک بورے میں آٹا, گھی, کھجوریں وغیرہ لاتے ہیں, اپنی پیٹھ پر وہ تھیلا لے کر چل پڑتے ہیں. آپ کا غلام آپ سے کہتا ہے
کہ امیر المومنین یہ تھیلا مجھے دے دیجئے، میں پہنچا دیتا ہوں۔ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ کیا قیامت کے دن تم میرے گناہوں کا بوجھ اٹھا سکو گے؟ اور یہ کہہ کر چل پڑتے ہیں۔ میری بہنوں، 6 میل کا فاصلہ طے کیا ہے، ابھی واپس سے 3 میل دور، اتنی دور اس خاتون کے پاس جاتے ہیں اور اپنے سامنے بیٹھ کر کھانا پکوا کر ان بچوں کو کھلاتے ہیں، اور پھر جو ہے دوسرے دن اس خاتون کا وظیفہ مقرر کر دیتے ہیں۔ میری عزیز بہنوں، فرق دیکھیے کہ اسلام سے پہلے ایک عورت کے اوپر کتنا ظلم کر رہے ہیں، اور اسلام لانے کے بعد اس خاتون سے کیسا سلوک کر رہے ہیں، اور اس کے باوجود ہمیشہ اپنا احتساب کرتے تھے کہ کاش میں تنکا ہوتا، کاش میں پیدا ہی نہ ہوا ہوتا، کاش میری ماں نے مجھے جنا ہی نہیں ہوتا۔ میری عزیز بہنوں، یہ فرق، یہ تبدیلی دراصل اسی اسلام، اسی قرآن کی دین ہے۔ سچ یہ ہے کہ جس کے دل میں قرآن اتر جاتا ہے، اس کے اندر خود بخود انقلاب برپا ہو جاتا ہے، وہ پورا کا پورا تبدیل ہو جاتا ہے۔ میری عزیز بہنوں، یہی وہ چیز ہے جس کے بارے میں اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتے ہیں، یا ایہا الناس قد جاءتکم موعظۃ من ربکم، اے لوگو، تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے نصیحت آ گئی ہے، وہ شفاء لما فی الصدور و ہدا و رحمۃ للمؤمنین، یہ وہ چیز ہے جس میں دلوں کے امراض کی شفا ہے، اور اسے جو قبول کر لے، جو اسے مان لے، ان کے لیے رہنمائی اور رحمت ہے۔ قل بفضل اللہ وبرحمتہ فبذلک فلیفرحوا، کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، کہو کہ یہ تو اللہ کا فضل ہے اور اس کی مہربانی ہے کہ یہ چیز اس نے تمہارے لیے بھیجی ہے، اس پر تو لوگوں کو خوشی منانی چاہیے۔ ہوا خیر مما یجمعون، اور یہ ان تمام چیزوں سے بہتر ہے جسے لوگ جمع کر رہے ہیں۔ یہاں قرآن کو موعظت کہا گیا ہے۔ موعظت کا مطلب ہوتا ہے نصیحت، یعنی اے لوگو، تمہارے رب کی طرف سے تمہارے پاس نصیحت آ گئی ہے۔ نصیحت وہ چیز ہوتی ہے جو دلوں کے اندر نرمی پیدا کرتی ہے، یعنی انسان کے دل اگر سخت ہوں گے تو اس میں کوئی چیز داخل نہیں ہو سکے گی، اسی لیے پہلے اس سختی کو نرم کریں گے۔ اسی لیے یہ فرمایا گیا ہے کہ قرآن ایک نصیحت ہے جو دلوں کو نرم کرتا ہے۔ جیسے ایک چٹیل میدان ہو، جب اس میں ہل چلایا جائے گا تبھی نرمی پیدا ہوگی اور وہ بارش کا پانی اپنے اندر اخذ کر سکے گا۔ اگر سخت ہوگا تو پانی باہر سے ہی بہ کر نکل جائے گا۔ اسی لیے قرآن کو واعظ و نصیحت کہا گیا ہے، جس کے ذریعے دلوں کو نرم کیا جاتا ہے، اور جب یہ دل نرم ہو جاتے ہیں تو یہ اس انسان کے لیے یہ شفاء لما فی الصدور، یعنی سینوں میں جو بیماری ہے، سینوں میں جو روگ ہے، اس کے لیے شفا بن جاتا ہے۔ میری عزیز بہنوں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انسان کے جسم میں گوشت کا ایک لوتھڑا ہے، اگر وہ درست رہتا ہے تو سارا جسم درست رہتا ہے، اور اگر وہ خراب ہو جائے تو پورا جسم خراب ہو جاتا ہے۔ پھر فرمایا کہ یاد رکھو، گوشت کا یہ لوتھڑا دل ہے۔ قرآن اسی دل کی بیماری، یعنی جلن، حسد، کینہ، کپٹ، بغض، عداوت اور ان جیسی نہ جانے کتنی بیماریوں کو دور کرنے والی کتاب ہے۔ آپ نے فرمایا کہ دلوں کو بھی زنگ لگتا ہے جیسے لوہے پر پانی پڑ جائے تو اسے لگتا ہے۔ صحابہ نے عرض کیا، اللہ کے رسول، دلوں کو جلا بخشنے والی کون سی چیز ہے، یعنی دلوں کو صاف کرنے والی کیا چیز ہے؟ فرمایا، موت کو اکثر یاد کرنا اور قرآن مجید کی تلاوت کرنا۔ پھر یہی قرآن ان کے لیے نفع بخش ثابت ہوگا جنہوں نے اس کی ہدایت سے دنیا اور آخرت میں فائدہ اٹھایا۔ دنیا میں تو لوگوں کے لیے شفاء لما فی الصدور ہوگا ہی، اور آخرت میں خدا کی رحمت کی بدلیاں ان پر سائے کریں گے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سورہ البقرہ اور العمران، یہ دو بدیوں کی صورت میں میدان حشر میں ظاہر ہوں گی، اس طرح سے قطار میں آئیں گی جیسے کہ دو بادل ہوں، جیسے کہ دو سائبان ہوں، یا جیسے قطار میں اڑتے ہوئے پرندوں کی دو ٹولیاں، دو جھنڈ ہوں جو اپنے پر پھیلائے ہوئے ہوں اور اپنے پڑھنے والوں کی طرف سے مباحثہ کریں گی، ان پر سایہ کریں گی جن کو اس سے محبت تھی۔ یہی نہیں میری بہنوں، سورہ البقرہ اور سورہ آل عمران کی تو فضیلت ہے ہی، مگر یہ قرآن خوشخبری دیتا ہے ان لوگوں کو جو اسے رات دن تلاوت کرتے ہیں، اس میں غور و فکر کرتے ہیں اور اس کے احکامات کو اپنی زندگی میں نافذ کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ انہیں خوشخبری دی گئی ہے کہ جب قرآن پڑھنے والا قیامت کے دن پیش ہوگا تو قرآن اپنے رب سے کہے گا، اے میرے رب، اسے جوڑا پہنا۔ بس اسے عزت اور بزرگی اور کرامت کا جوڑا پہنا دیا جائے گا، پھر قرآن کہے گا، اے میرے رب، اس سے راضی ہو جا۔ اللہ تعالیٰ اس سے راضی ہو جائے گا، پھر اس سے کہا جائے گا کہ قرآن پڑھتے جاؤ اور بلند درجات پر چڑھتے جاؤ، اور ہر حرف کے بدلے اس کی نیکی بڑھا دی جائے گی۔ اور اس سے کہا جائے گا، ایک دوسری حدیث میں یہ بات ہے کہ تیرا مقام وہ ہوگا جہاں تیری آخری آیات
آیت کی تلاوت ختم ہو گئی۔ سبحان اللہ۔ میری عزیز بہنوں، دیکھیے اللہ تعالیٰ کتنا غفور و رحیم ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ خود کہتا ہے نا کہ میرے بندوں، یہ تمہارے اعمال ہی تو ہیں جن کو میں تمہارے لیے گنتا رہتا ہوں، پھر تمہیں اس کا پورا پورا بدلہ دوں گا۔ اس لیے جو شخص اچھا بدلہ چاہے، اسے چاہیے کہ اللہ کی بڑائی بیان کرے، اور اللہ کی بڑائی کس طرح ہوگی؟ اسی قرآن کے ذریعے اس کی بڑائی کو، اللہ کی کبریائی کو اللہ کی زمین پر نافذ کرنا ہوگا۔ میری عزیز بہنوں، اب ہمیں دیکھنا ہوگا کہ اس ذکر سے، اس نصیحت سے ہمارا کیا تعلق ہے۔ کیا آج ہم اپنی زندگی کے معاملات میں اس سے ہدایت مانگتے ہیں؟ کیا ہم اس سے پوچھتے ہیں کہ ہمارے عقائد کیا ہونے چاہیے، اعمال کیسے ہوں، اخلاق کیسے ہوں، ہمارا لین دین کس طرح ہو، دوستی دشمنی میں کس قانون کی پابندی کریں، حق کیا ہے، باطل کیا ہے، اطاعت کس کی کرنی چاہیے، نافرمانی کس کی، ہمارے لیے عزت، فلاح اور نفع کس چیز میں ہے، اور ذلت و رسوائی کس چیز میں؟ اگر ہم اپنا جائزہ لیں تو افسوس کہ ہم نے آج یہ ساری باتیں قرآن سے پوچھنی چھوڑ دی ہیں۔ ہم یہ ساری باتیں کافر اور مشرکوں کے طریقوں سے پوچھتے ہیں، سیکھتے ہیں، مغربی تہذیب سے سیکھتے ہیں، اور خود اپنے نفس کے شیطان سے۔ اس لیے آج اس کی سزا دنیا بھر کے مسلمان بھگت رہے ہیں، اور خود اس دیش کے مسلمان بھی۔ یہ قطعی ناممکن ہے، ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ کوئی قوم اللہ کی کتاب کی حامل ہو، اس کے پاس قرآن جیسی نعمت ہو، اور پھر بھی دنیا میں ذلیل و خوار ہو، دوسروں کی محکوم ہو، اور غلامی کی زندگی جینے پر مجبور ہو، اور اس کے گلے میں غلامی کا پھندا ہو جس کی ڈور غیروں کے ہاتھ میں ہو کہ وہ اس کو اس طرح سے ہانکے جس طریقے سے جانور آکے جاتے ہیں۔ یہ انجام اس کا صرف اسی وقت ہوتا ہے میری بہنوں، جب وہ قوم اللہ کی کتاب پر ظلم کرنے لگتی ہے۔ آج یہی مسلمان اللہ کی کتاب کے ساتھ کر رہے ہیں، اور جب کوئی قوم اللہ کی کتاب پر ظلم کرنے لگتی ہے تو خدا بھی انہیں اپنے عذاب کا مزہ چکھاتا ہے، جیسے بنی اسرائیل کا انجام ہوا تھا۔ ان کے پاس کیا ہوا تھا؟ ان کے پاس بھی توریت آئی تھی، انجیل آئی تھی، اور انہوں نے بھی ان کتابوں کے ساتھ وہی سلوک کیا ہے جو آج ہم کر رہے ہیں۔ اس ظلم کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے اس قوم پر عذاب بھیجا۔ اس کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اگر وہ توریت اور انجیل اور ان کتابوں کی پیروی پر قائم رہتے جو ان کے پاس بھیجی گئی تھی، تو ان پر آسمان سے رزق برستا اور زمین سے ابلتا، مگر انہوں نے اللہ کی ان کتابوں پر ظلم کیا، نتیجہ یہ ہوا کہ ان پر ذلت و خواری مسلط کر دی گئی، اور وہ خدا کے غضب میں گر گئے۔ میری عزیز بہنوں، یہی وہ قرآن ہے جسے لے کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کی زمین پر صرف اور صرف 23 سال کی مختصر مدت میں اللہ کے دین کو نافذ کر دیا تھا۔ آج یہی وہ قرآن ہے جو ہمارے پاس 1400 سالوں سے موجود ہے، مگر پوری دنیا پر غالب اور نافذ کرنے کی بات تو دور کی ہے۔ ہم اسے اپنے گھر، اپنی چھوٹی سی ریاست جہاں پہ ہماری حکومت ہے، جو 4 دیواری کے بیچ میں ہمارا گھر ہے، ہم اس پر نافذ کر سکے، اور نہ ہی اپنی زندگی میں نافذ کیا۔ ہمارا سلوک تو اس کے ساتھ یہ ہے کہ ہم اسے بڑے ہی احترام کے ساتھ جزدان میں لپیٹ کر اونچائی پہ رکھ دیتے ہیں تاکہ اس کی بے حرمتی نہ ہو، اور جزدان سے نکالتے کب ہیں؟ جب کوئی مر جائے۔ گویا قرآن کا تعلق زندوں کی بجائے مردوں سے ہے۔ ہم اسے حصول ثواب کا ذریعہ بنانے کی بجائے ایصال ثواب کا ذریعہ بنا دیتے ہیں۔ اس کے علاوہ جب دکان و مکان کی اوپننگ ہوتی ہے تب قرآن نکالا جاتا ہے خیر و برکت کے لیے، یا پھر جن اور بھوت بھگانے کے لیے، یا پھر اس کی آیتوں کو لکھ کر گلے میں باندھ لیتے ہیں یا گھول کر پی جاتے ہیں۔ اب بتائیے اس سے کیا کوئی فائدہ حاصل ہوگا؟ بالکل اسی طرح سے کہ اگر کوئی شخص بیمار ہو جائے اور وہ ڈاکٹر اسے دوا پرچی پر لکھ کر دے، اور وہ شخص بجائے اس کے کہ دوائی لائے اور اسے کھائے، وہ پرچی کو ہی گھول کر پی جائے، یا اسے اس کو فولڈ کر کے گلے میں لٹکا لے، تو کیا ہم ایسے شخص کو ناسمجھ نہیں کہیں گے؟ بالکل اسی طریقے سے آج ہمارا حال ہو گیا ہے میری بہنوں۔ اگر ہم یاد رکھیے کہ اگر ہم اس قرآن سے ایسی ہی حقیر اور بے حقیقت چیزیں مانگیں گے تو یہی ہمیں ملے گی، اگر ہم اس قرآن سے دنیا کی بادشاہت اور روئے زمین کی حکومت مانگیں گے تو یہ بھی ہمیں ملے گی، اور اگر عرش الہی کے قریب اس کے ذریعے پہنچنا چاہیں گے تو یہ ہمیں وہاں بھی پہنچا دے گا۔ یہ تو ہمارے ظرف کی بات ہے کہ ہم سمندر سے پانی کی 2 بوندیں مانگتے ہیں، جبکہ سمندر تو پورا کے پورا دریا بخشنے کے لیے تیار ہے۔
حقیقت میں قرآن وہ شے ہے جس سے انسان کبھی سیر ہو ہی نہیں سکتا. دنیا کی باقی کتابیں پڑھنے سے انسان اکتا جاتا ہے، یعنی ایک بار دو بار سے زیادہ نہیں پڑھ سکتا، لیکن قرآن مجید ایک ایسی کتاب ہے میری بہنوں کی، اسے جتنی دفعہ پڑھتے جائیں گے اس میں سے نئی نئی چیزیں، نئی نئی کھوج، نئی نئے عجائبات اس میں سے نکلتے رہیں گے. یہ ہیروں کی وہ خان نہیں ہے کہ ہیرے نکلنا بند ہو گئے، بلکہ اس میں علم و حکمت کے ہیرے اور ہدایت و حکمت کے وہ موتی اس میں ہیں جو ہمیشہ اس میں سے نکلتے رہیں گے. ضرورت صرف کھودنے کی ہے، اور وہ ہدایت جو کامیابی کی منزل پر پہنچا دے اس کے لیے ہمیں اس میں غور کرنے کی ضرورت ہے. میری عزیز بہنوں، اگر ہم انسان کی پیدائش پر غور کریں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو فطرت اسلام پر پیدا کیا ہے، اور صحیح اور غلط کی تمیز اس کے اندر رکھ دی ہے، اسی لیے وہ انصاف کو پسند کرتا ہے. اس کو ایک چھوٹی سی مثال سے سمجھیے کہ جیسے ایک چور ہے، وہ چوری کرتا ہے، یا ایک ڈاکو ہے یا لٹیرا ہے، وہ کسی کا مال لوٹتا ہے یا ڈاکہ ڈالتا ہے، تو اسے اتنا برا نہیں لگتا. حالانکہ وہ یہ بات اچھی طرح جانتا ہے کہ یہ چیز بری ہے، اس کے باوجود وہ برائی کرتا ہے، ہے نا. لیکن اگر اس کے خود کے گھر کوئی چوری کر لے، جب اس کا حق مارا جاتا ہے، جب خود اس کے ساتھ ظلم ہوتا ہے، تو وہ جھنجھلا جاتا ہے، اس کا ضمیر پکار اٹھتا ہے کہ مجھے انصاف چاہیے. یعنی انصاف چاہنے کی شے اللہ تعالیٰ نے ہر ایک کے اندر رکھ دی ہے. آج اللہ کی اس سرزمین پر جو فسنا و فساد رونما ہو رہے ہیں، اس کا ایک سبب یہ بھی ہے کہ مظلوم کو انصاف نہیں ملتا، کیونکہ ظالم کو سزا ہوگی تبھی تو انصاف ملے گا نا. آج جو لوٹ مار، قتل و غارت گری اور زنا بالجبر جیسے واقعات رونما ہو رہے ہیں، تو کیا ان سب کے لیے ہے ایسا قانون دنیا کی کسی کتاب میں کہ جو ایسے جرائم کو روک سکے اور مظلوم کو اس کا حق مل سکے؟ قرآن اس کا جواب دیتا ہے کہ ہے وہ قانون کہ خون کا بدلہ خون ہے، زنا کا بدلہ سنسار ہے، کہ ایسے شخص کو پتھر مار مار کر ہلاک کر دیا جائے، اور جو شخص چوری کرے اس کے ہاتھ کاٹ دیے جائے. اور یہ ساری سزائیں کوئی بند کمرے میں نہیں کہ لوگوں کو خبر ہی نہ ہو، بلکہ کھلے عام دی جائے کہ اگر کوئی شخص جرم کا ارادہ رکھتا ہو تو وہ جرم سے بچ جائے، اور اچھی طرح جان لے کہ اگر قتل کرے گا تو بدلے میں اسے بھی قتل کر دیا جائے گا، اگر زنا کرے گا تو اسے ہلاک کر دیا جائے گا، اگر چوری کرے گا تو اس کے ہاتھ کاٹ دیے جائیں گے. میری بہنوں، اب بتائیے کہ ہے ایسا قانون دنیا کی کسی کتاب میں جس سے ان ماؤں کے کلیجوں کو ٹھنڈک پہنچ سکے جن کے بیٹے موب لنچنگ کے نام پر قتل کر دیے جاتے ہیں؟ وہ عورتیں جو بیوہ ہو جاتی ہیں، وہ معصوم اور ننھی ننھی بچیاں جن کی عصمتیں لوٹ لی جاتی ہیں اور زندگی بھر کے لیے وہ معاشرے کی نظر میں بدنما داغ بن کر رہ جاتی ہیں، انہیں اپنے گھر میں ٹھکانہ ملا تو ٹھیک، معاشرے میں رہائش ملی تو ٹھیک، ورنہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے موت کی آغوش میں چلی جاتی ہیں. میری عزیز بہنوں، اب اگر انصاف کسی کو مل سکتا ہے تو قرآن ہی سے مل سکتا ہے. اس کے علاوہ ہر وہ منصوبہ، ہر وہ تدبیر بیکار ہے جو انسانوں کے بنائے ہوئے ہیں. امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے کیا ہی خوب کہا تھا کہ یہ وہی چیز ہے، یعنی قرآن، اس امت کے آخری لوگوں کی اصلاح کے لیے بھی اتنی ہی ضروری ہے جس سے اس کے پہلے لوگوں کی اصلاح ہوئی تھی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ خبردار رہو، ان قریب ایک بہت بڑا فتنہ سر اٹھائے گا. عرض کیا گیا، اس فتنے سے نجات کا ذریعہ کیا ہوگا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم؟ تو آپ نے فرمایا کہ اللہ کی کتاب، اس میں تم سے پہلے گزرے ہوئے لوگوں کے حالات بھی ہیں اور تمہارے بعد آنے والے لوگوں کی خبر بھی، تمہارے آپس کے معاملات کا فیصلہ بھی ہے. جو کوئی اس کو چھوڑ کر کسی اور بات کو ہدایت کا ذریعہ بنائے گا، اللہ اسے گمراہ کر دے گا. خدا کی مضبوط رسی ہے، جس نے اس قرآن کی بنیاد پر کوئی بات کہی اس نے سچ کہا، جس نے اس قرآن کے مطابق فیصلہ کیا اس نے عدل کیا، جس نے اس قرآن پر عمل کیا اس کا اجر محفوظ ہے، اور جو اس قرآن کی طرف بلائے اس کی ہدایت ہوگی صراط المستقیم کی طرف. تو میری بہنوں، میری عزیز بہنوں، آئیے ہم وہ رنگ اختیار کریں جو رنگ اللہ کو پسند ہے. اور یہ رنگ کون سا ہے؟ یہ رنگ اللہ کا قانون، اللہ کی کتاب کا رنگ ہے. اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتے ہیں صبغت اللہ ومن احسن من اللہ صبغہ، کہ اللہ کا رنگ اختیار کرو اور اس کے رنگ سے اچھا اور کس کا رنگ ہوگا. میری عزیز بہنوں، آج دنیا پر نظر ڈالیں، کیسے حالات ہیں، کیا ہو رہا ہے ہمارے آس پاس. آج پورا عالم اسلام، بلکہ پوری دنیا اللہ کے غضب کی شکار معلوم ہوتی ہے. ایسا لگتا ہے کرونا وائرس کی شکل میں ایک بلا ہے جو ہم سب پر نازل کر دی گئی ہے، جس نے سرحدوں کی بندش توڑ کر پوری دنیا کو اپنے چپیٹ میں لے لیا ہے.
پوری دنیا کو لاک ڈاؤن کروا کر اللہ تعالیٰ نے ہمیں بتا دیا کہ تم چاہے جتنی بھی ترقی کر لو، میرا ایک ذرے سے بھی چھوٹا وائرس تم سب کو تباہ کرنے کے لیے کافی ہے۔ کتنا عبرت ناک ماحول ہے، کتنا عبرت ناک ماحول ہے میری بہنوں، کہ دنیا کی بڑی بڑی ترقی یافتہ قوموں کا غرور خاک میں مل گیا ہے، لاشوں کے ڈھیر لگ گئے ہیں، مسجدوں کے دروازے بند ہیں۔ پہلے اللہ ہمیں پانچ وقت اپنی مسجدوں کی طرف بلاتا تھا، مؤذن آواز لگاتا تھا کہ حی علی الصلاۃ حی علی الفلاح، اے اللہ کے بندو آؤ نماز کی طرف، آؤ کامیابی کی طرف، آؤ فلاح کی طرف، اور ہم میں سے اکثر لوگ جانے کو تیار نہ تھے۔ اب اگر ہم سب جانا بھی چاہیں تو اس نے اپنی مسجدوں کے دروازے ہم سب پر بند کر دیے ہیں، نہ صرف مسجد کے بلکہ اپنے گھر، خانہ کعبہ اور مسجد نبی کے بھی دروازے بند کر دیے گئے ہیں، عمرہ پر پابندی لگا دی گئی ہے، حتیٰ کہ اب تو حج بھی مشکل نظر آ رہا ہے۔ میری بہنیں سوچیں، کیا یہ سب محض وبا ہے یا ہمارے رب کی شدید ناراضگی؟ حیرت ہے ابھی بھی مسلمان پر کہ وہ ہوش میں نہیں آ رہا، ابھی بھی اپنے گھر بیٹھ کر ٹی وی ڈراموں، فلموں، گیموں اور انٹرنیٹ پر اپنی نفس پرستی میں ڈوبا ہوا ہے۔ میری عزیز بہنوں، اللہ تعالیٰ کا ایک قاعدہ کلیہ ہے کہ وہ ایسے چھوٹے چھوٹے عذاب اس لیے نہیں بھیجتا کہ وہ لوگوں کو برباد کر دے، انسانی زندگی کو تباہ کر دے، بلکہ اس لیے بھیجتا ہے کہ لوگ ہوش میں آ جائے، اپنی اوقات پہچانے اور اپنے رب سے مدد طلب کرے، اپنے رب کی طرف رجوع کرے۔ آئیے میری بہنوں، اپنے رب کی طرف لوٹ آؤ، اس کا وعدہ ہے ان اللہ یغفر الذنوب جميعا، کہ وہ سارے گناہوں کو معاف کر دے گا، ہم اس کی طرف پلٹے تو صحیح، رجوع تو کریں۔ اس موقع پر میری بہنیں، آئیے ہم سب توبہ کریں، اجتماعی توبہ، ایسے حال میں کہ موت ہمارے سامنے کھڑی ہے، عبرت ناک موت جس کا نہ کوئی جنازہ ہے، نہ نہلانا، نہ دھلانا، نہ کفن، انسانوں کو جانوروں کی طرح پلاسٹک میں لپیٹ لپیٹ کر قبروں میں پھینکا جا رہا ہے۔ انسان کی اتنی بڑی تعداد، ایسی عبرت ناک موت کو تو اس سرزمین میں بھی شاید پہلے کبھی نہ دیکھا ہوگا۔ میری بہنوں، اب تو قرآن کھولو، اب تو دیکھو کہ تمہارا رب تم سے کیا کہنا چاہ رہا ہے۔ الم یعنی للذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر اللہ وما نزل من الحق، کیا ایمان والوں، تمہارے لیے ابھی وہ وقت نہیں آیا ہے کہ ان کے دل اللہ کے ذکر سے پگھل جائیں اور اس کے نازل کردہ حق کے آگے جھکیں؟ میری عزیز بہنوں، خدا را کہتے کہ اللہ، اے ہمارے رب، وہ وقت آ گیا ہے، اے ہمارے رب، وہ وقت آ گیا ہے۔ رمضان آنے والا ہے میری بہنوں، آئیے اس مبارک مہینے کو قرآن کا مہینہ بنا دیں، اور واقعی یہ قرآن کا مہینہ ہے۔ کچھ اللہ کی بندیوں نے، جماعت اسلامی ہند کی خواتین نے آن لائن دور تفسیر کا انتظام کیا ہے، ہم ایک ہال میں بیٹھ کر اجتماعی طور پر قرآن نہیں سمجھ سکتے تو کیا ہوا، اس وقت آن لائن تفسیر میں وقت گزارے، گھر میں اپنے بچوں کے ساتھ اپنے بال بچوں کو لے کر قرآن سمجھے، اپنے گھر کو، اپنی محفل کو قرآن سے سجا دے۔ میری عزیز بہنیں، مبارک ہے وہ گھڑی جس میں یہ کتاب نازل ہوئی۔ مسلمانوں، اٹھو، قرآن کی دعوت کو پھیلاؤ، جہاں بے اماں کو عافیت کے راز سمجھاؤ، زمانہ آج بھی قرآن ہی سے فیض پائے گا، اندھیرا صاف چھٹ جائے گا، یہ سورج جگمگائے گا۔ وآخر الدعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ جزاک اللہ خیر باجی اس روح پرور تقریر کے لیے۔ آؤ بہنوں، اس بار ہم عزم کریں کہ اللہ کو راضی کر لیں گے، اس کی کتاب کو مضبوطی سے تھام لیں گے، اپنے تمام گناہوں کی معافی مانگ لیں گے۔ اس رمضان ہم وقت ہرگز نہ ضائع کریں گے کہ سبحان اللہ، یہ تو گناہوں کی بخشش کا مہینہ ہے، رب کو منانے کا مہینہ ہے۔ ہماری رب سے یہی دعا ہے، بس تیرے ہی سامنے ہم جھکاتے ہیں جبین، بس تیرے ہی سامنے ہم جھکاتے ہیں جبین، لاکھ ہم عاصی سہی انت خیر الغافرین، لاکھ ہم عاصی سہی انت خیر الغافرین، کہ تو ہی بخشنے والا ہے یا رب،
کہ تو ہی بہتر بخشنے والا ہے۔ اسی کے ساتھ بہنوں آج کا پروگرام مکمل ہوتا ہے۔ بس آخری ریمائنڈر کے طور پر انشاءاللہ ہم سب 22 اپریل کو ملیں گے دورے تفسیر کے لیے۔ اس کا ڈیوریشن ہے صبح 10 سے 12 بجے تک ہر دن 30 دنوں کے لیے۔ تمام بہنوں سے گزارش ہے کہ دورے تفسیر کے لیے 15 منٹ پہلے ہی آن لائن آ جائیں، اپنے ساتھ قرآن رکھیں اور ذکر و اذکار پڑھنا شروع کر دیں۔ پیاری بہنوں، ابھی سے اپنے ارادوں کو مضبوط کر لیں کہ انشاءاللہ 30 دن آپ ہمارے ساتھ قرآن کے درس میں شامل ہوں گے، اور دورے تفسیر کی ڈیٹیلز ویڈیو کے ڈسکرپشن میں دی ہوئی ہے۔ اجازت چاہتی ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔